बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज मंगल 3 मार्च है। ईरान पर अमेरिका, इसराइल और उसके इत्तहादियों के हमले का चौथा दिन है। एक तो हम इस वीडियो में आज गुज़श्ता चंद घंटों की डेवलपमेंट्स को रिकैप करेंगे, क्या कुछ हो चुका है, लेकिन खास तौर पर इस वीडियो में हम बात करेंगे वो पॉसिबिलिटी जिसके बारे में अब पूरी दुनिया में बात हो रही है। रूस ने वार्निंग जारी की है अनऑफिशियली कि अमेरिका ने ये जो पागलपन उसके सर पर सवार है, अगर ये पागलपन ना छोड़ा तो फिर तीसरी आलमी जंग इनएविटेबल हो जाएगी। तीसरी आलमी जंग छिड़ने से कोई नहीं रोक सकता। चाइना की एज अ प्लेयर इस सारे तनाज़े में एंट्री होती हुई दिखाई दे रही है। लबनान से हिजबुल्लाह का बयान, उसके बाद जो रूस की न्यूक्लियर कॉरपोरेशन है, जो स्टेट न्यूक्लियर कॉरपोरेशन है, उसका बयान, रूस के वज़ीर ख़ारजा सरगई लावरोव का बयान, रूस की जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है उसके डिप्टी चेयरमैन दिमित्री मेदवेदेव, जो बड़े करीबी तस्वुर होते हैं व्लादिमीर पुतिन के, उनका बयान, और फिर जो सऊदी अरब ने बयान जारी किया है अब से कुछ ही देर पहले, ये तमाम डेवलपमेंट्स इस जानिब इशारा कर रही हैं कि आहिस्ता आहिस्ता ये जो कॉन्फ्लिक्ट है, ये कॉन्फ्लिक्ट अब इसका दायरा फैल रहा है। मुख्तलिफ ममालिक जो इससे पहले डिफरेंट पोजीशन लिए हुए थे, कुछ इनडिफरेंट थे, अब वो इसके ऊपर जो है वो बड़े इन्फॉर्म्ड नज़र आते हैं और वो ये चाहते हैं कि वो इसके हवाले से कोई किरदार अदा करें। और उसके बाद जो ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन ने अब से चंद मिनट पहले प्रेस ब्रीफिंग की है, उसमें उन्होंने इंतबाह किया है कि ये आग जो लगाई है डोनाल्ड ट्रंप ने, ये आग अगर इसी तरीके से भड़कती रही तो फिर ये पूरे यूरोप को निगल लेगी। वो यूरोप जो इस वक्त तक इनडिफरेंट नज़र आता है। इस तमाम सूरत हाल का अहाता करेंगे इस वीडियो में और साथ में ये भी देखेंगे कि क्या अब वो वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पर ये जो तनाज़ा इस वक्त चल रहा है, इसमें दीगर इंटरनेशनल प्लेयर्स, रीजनल प्लेयर्स, आलमी ताकतें जो हैं वो वक्त दूर नहीं कि जब वो इसमें इंटरवेंशन पर मजबूर हो जाएंगी। अब वो इंटरवेंशन कब तक एक सॉफ्ट इंटरवेंशन रहती है, ये सवाल बहरहाल मौजूद है, और कब इसमें ये पोटेंशियल है कि ये एक हार्ड इंटरवेंशन में तब्दील हो जाए। इस तमाम सूरत हाल को समझने के लिए आप ये ज़हन में रखिए कि अब जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं मंगल 3 मार्च को, इस वक्त आबनाए हुर्मुज़ बंद हो चुकी है। आबनाए हुर्मुज़ वो तंग आबी रास्ता जो ऑयल की दौलत से, तेल की दौलत से माला माल तरीन जो ममालिक हैं, गल्फ़ कंट्रीज़ जो तेल पैदा करने वाले ममालिक हैं, उनका जो आबी रास्ता है वो इंडियन ओशन के ज़रिए यहाँ से तेल की सप्लाई पूरी दुनिया को होती है, वो इस वक्त बंद पड़ी है। और चीन जो बहुत सारे लोगों के जहनों में है कि शायद वो एक एक्टिव प्लेयर के तौर पर इस सारी सिचुएशन में इन्वॉल्व नहीं है, सिर्फ बयानबाजी कर रहा है या फिर आलमी फोरम्स पर ईरान को सपोर्ट कर रहा है, उस तरीके से बहुत प्रोएक्टिव जो है वो नज़र नहीं आता। वो ये ज़रूर जहन में रखें कि चाइना जो है उसकी जो सप्लाई है ऑयल की, चाइना का ईरान के साथ एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का मुआहदा है 25 साल का, जिसमें 400 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट चाइना ने ईरान में की है, और उसके बदले में ईरान ने 25 साल तक हैवीली डिस्काउंटेड प्राइसेस के ऊपर ऑयल की सप्लाई करनी है चाइना को। अब चाइना एक इमर्जिंग ग्लोबल पावर जो रिप्लेस कर रही है बड़ी तेजी के साथ अमेरिका को, जो कि अभी तक एक सोल सुपर पावर का स्टेटस रखता है इस दुनिया में। चीन के जो अज़ाइम हैं उसके रास्ते में अमेरिका एक बहुत बड़ी रुकावट डाल देगा अगर अमेरिका कामयाब हो जाता है। चाइना अपनी जो तमाम तर ज़रूरत है उसका सिर्फ 30% जो है वो 30% वो खुद प्रोड्यूस करता है और 70% वो इंपोर्ट करता है। और उस 70% का जो 50% है, यानी कि 35% ऑफ द टोटल ऑयल इंपोर्ट्स, 35% ऑफ द टोटल रिक्वायरमेंट जो चाइना की है वो आबनाए हुर्मुज़ से आता है। आबनाए हुर्मुज़ में वाहिद मुल्क जो चाइना के साथ अलाइंड है या चीन का इत्तहादी है वो ईरान है। बाकी तमाम ममालिक की जो आप समझें कि एलिजियंस है, अतात गुजारी है, वो वाशिंगटन के साथ है, वो डोनाल्ड ट्रंप के साथ है, अमेरिका के साथ है। यानी कि आप जिस मुल्क की भी बात कर लें, इराक, कुवैत, कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन, ओमान, सऊदी अरब, ये तमाम ममालिक हैं, इनके हाँ अमेरिका के अड्डे भी मौजूद हैं, अमेरिकन बेसिस को ये होस्ट कर रहे हैं। तो ये जाहिर है कि अगर ईरान जो है, इफ ईरान गोज डाउन और ईरान में अमेरिका रिजीम चेंज करवाने में कामयाब हो जाता है और वहाँ पर एक ऐसी हुकूमत इंस्टॉल करवाने में कामयाब हो जाता है कि जो अमेरिका की मर्ज़ी से तेल का बहाव जो है उसको रोके, तो फिर चाइना जो है वो इससे इंडिफरेंट रह नहीं सकता। चाइना जो है वो एज अ प्लेयर इसमें इन्वॉल्व हो जाएगा। ऑलरेडी जिसको
चाइना का डिलेमा, मलाका डिलेमा जो है वो कहा जाता है। स्ट्रेट ऑफ मलाका वो तंग आबी रास्ता जहाँ से पहले आबनाए हुर्मुज़ से जो तेल बरदार जहाज़ निकलते हैं वो फिर इंडियन ओशन जो है उसको तय करते हुए हनबन तोता के पोर्ट से ऑफ बे ऑफ बंगाल, फिर वो जब टर्न लेते हैं टुवर्ड्स पैसिफिक ओशन, स्ट्रेट ऑफ मलाका क्रॉस करते हैं, वहाँ पर भी अमेरिका का जो है वो एक बड़ा बिल्डअप मौजूद है। तो चीन जो है उसकी तरक्की इन एनर्जी सप्लाईज के साथ जुड़ी हुई है और इन एनर्जी सप्लाई रूट्स के ऊपर अमेरिका जो है वो अब बड़े भरपूर तरीके से काम कर रहा है। ऑलरेडी जो वेनेजुएला है अगेन एक ऑयल रिच कंट्री, बल्कि जो रिचेस्ट कंट्री है इन टर्म्स ऑफ ऑयल रिसोर्सेज, क्रूड ऑयल 303 या 302 बिलियन बैरल तेल जिसके पास मौजूद था, वहाँ से निकोलस मेडोरो को अगवा करके वहाँ पर डेल्सी रोड्रिगस के साथ बड़ी बेहतरीन कोऑपरेशन डोनाल्ड ट्रंप करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो ऑयल की जो सप्लाई है वो चाइना का मेन कंसर्न है। फिर रशिया जो है उसका मैं आपके सामने ज़रा स्टेटमेंट्स रख देता हूँ और फिर टुवर्ड्स द एंड ज़रा रिकैप भी करेंगे इस वक्त क्या सिचुएशन जो है वो डेवलप हो रही है। सऊदी अरब किस तरीके से इस सारे मामले में बहुत इंपॉर्टेंट है। सऊदी अरब का ऑलरेडी किरदार जो है वो अब चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है। सऊदी अरब ने, आपको मालूम है कि ये बयान इस तमाम तनाज़े के शुरू होने से पहले से देने शुरू कर दिए थे कि हम ना अपनी सरजमीन इस्तेमाल होने देंगे, ना हम अपनी फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल होने देंगे, ना हम अपने वाटरवेज़ जो हैं उनको इस्तेमाल होने देंगे किसी भी हमले के लिए। लेकिन जो रियाज़ में जो अमरीकी एम्बेसी है वहाँ पर ड्रोन अटैक जो हुआ है, 2 ड्रोन्स उनका इम्पैक्ट, उसके बाद अमेरिका का सफारत खाना वहाँ पर बंद कर दिया गया है। इसी तरह कैनेडियन एम्बेसी जो है वो भी बंद कर दी गई है। उसके बाद सऊदी अरब ने जो बयान जारी किया है उसमें अब वो डिफेंसिव से ऑफेंसिव अप्रोच की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। एटलीस्ट उसका इंडिकेशन सामने आ रहा है। और फिर जितने भी रीजनल कंट्रीज़ हैं जहाँ जो होस्ट हैं, जो मेज़बानी करते हैं अमरीकी अड्डों की, वहाँ पर ईरान ने जो हमले किए हैं, ईरान का मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है, बड़ा वाज़ेह है कि हर वो मकाम, हर वो होटल रूम, हर वो अड्डा जहाँ से हमारे ख़िलाफ़ ऑपरेशंस जो हैं, स्ट्राइक्स जो हैं वो प्लान की जाएंगी, एग्जीक्यूट की जाएंगी, कैरी आउट की जाएंगी, या उसके लिए इंटेलिजेंस गैदरिंग का काम किया जाएगा, या वो लोग वहाँ पर क़याम करेंगे तो फिर वो हमारे लिए एक लेजिटिमेट टारगेट बन जाएंगे, उनको हम हदफ बनाएंगे, उनको निशाना बनाएंगे। और इसी बुनियाद के ऊपर, और साथ में ये क्लैरिटी और ये बयान भी ईरान ने दिया कि ये जगह जो हैं वो इन ममालिक का, जिन ममालिक में ये जगह मौजूद हैं, इन ममालिक की सरजमीन तसव्वुर नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पर से अमेरिका अड्डों से, इन जगहों से, इन मकामात से हमारे ऊपर स्ट्राइक्स कैरी आउट कर रहा है, तो फिर ये अमेरिकी सरजमीन शुमार होंगे। और इसी प्रीटेक्स्ट पर, इसी बात को बुनियाद या इस दलील को बुनियाद बनाते हुए उसने अभी तक बहरीन, कुवैत, कतर, इराक और इन तमाम मकामात पर, सऊदी अरब में, ओमान में जो है वो स्ट्राइक्स कैरी आउट की हैं। अब ईरान की ये जो पॉस्चरिंग है उसके ऊपर अभी तक एहतजाज किया है, अभी तक डिफेंसिव रोल अपनाया है इन तमाम ममालिक ने, लेकिन एक पोटेंशियल जो है वो इस तमाम मामले में मौजूद है कि ये किसी भी वक्त भड़क कर इस नहज पर पहुंच सकता है जहां ये ममालिक इसमें प्रैक्टिकली इन्वॉल्व हो जाएं। लेकिन उसकी अपनी एक कीमत है जो इन ममालिक को अदा करनी पड़ेगी। इनके यहाँ अपनी दाखिली सूरत हाल जो है वो बिगड़ सकती है। ईरान का असर रसूख रीजन के इन तमाम ममालिक में किसी न किसी हद तक मोर और लेस मौजूद है। फॉर एग्जाम्पल बहरीन में बहुत ज़्यादा है। वहाँ पर जो रजीम है, रजीम यकीनन बड़ी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन वहाँ पर जो आबादी है, आबादी का तनासुब देखें तो वो जो आइडियोलॉजिकली जो है वो एफिलिएट करते हैं ईरान के साथ। तो ये सारी जो सूरत हाल है इसमें ख़ास तौर पर वार्निंग्स जो हैं वो दी जा रही हैं कि ख़ास तौर पर जो मुसाद है, इजराइल है, वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस करके, ऐसे इक़दामात करके जिससे ईरान और इन ममालिक के दरमियान बराह रास्त एक कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाए, वो इजराइल को सूट करता है और ग्रेटर इजराइल के जो एम्बिशंस हैं उनको सूट करता है। अब जो रशियन फॉरेन मिनिस्टर हैं सरगई लावरोव और दिमित्री मेदवेदेव, उन्होंने जो बयानात दिए हैं वो ज़रा मैं आपके सामने रख देता हूं, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये जो मफरूज़ा है, ये जो बात की जाती है तीसरी आलमी जंग की। अब तीसरी आलमी जंग से मुराद यही है कि बैक वक्त साइमल्टेनियसली दुनिया जो है वो 2 ब्लॉक्स में तकसीम हो जाए और मुख्तलिफ रीजन्स में मुख्तलिफ मकामात पर बैक वक्त एक ऐसी जंग छिड़ जाए कि जिसको रोकने के लिए कोई बड़ा जो है वो ऐसा मैकेनिज्म मौजूद ना हो, ऐसा प्लेटफॉर्म मौजूद ना हो जहाँ से ये बातचीत
بات چیت کے ذریعے حل ہو سکے. اور اب ظاہر ہے کہ اس ساری صورتحال میں رشیا، چائنا، ایران، نارتھ کوریا، یہ وہ ممالک ہیں خاص طور پر جو بہت اس نہج پر آ چکے ہیں کہ جہاں پر ان کے بیانات یا ان کی جو پوسچرنگ ہے وہ ایک بلاک کے طور پر نظر آ رہی ہے. اور پھر دوسری طرف امریکہ ہے، اسرائیل ہے، اس کے اتحادی ہیں. یورپ جو ابھی تک انڈیفرنٹ نظر آتا ہے، یہ انڈیفرنٹ زیادہ وقت تک نہیں رہ سکتا. جو انرجی سپلائز ہیں، قطر جو ہے اس کے LNG پلانٹس بند ہو چکے ہیں. ارامکو جو ہے اس نے اپنے یونٹ گزشتہ روز جو واقعہ ہوا اس کے بعد ٹیمپریریلی وہاں پر آپریشنز شٹ ڈاؤن ہو گئے. اس کے بعد آبنائے ہرمز جو ہے وہ بند ہے. 200 سے زائد تیل بردار جہاز اس وقت کھلے پانیوں میں، اوپن سیز، ہائی سیز میں، انٹرنیشنل واٹرز میں لنگر انداز ہیں. وہ نہ آگے آ رہے ہیں نہ وہ پیچھے جا رہے ہیں. اور ہر وہ کیریئر، ہر وہ جہاز، تیل بردار جہاز ہو یا کارگو شپ ہو یا ملٹری شپ ہو جس کے اوپر امریکہ کا یا امریکی اتحادی جو پریکٹیکلی اس میں انوالو ہیں ان کا جھنڈا موجود ہوگا، ان کو اپنے لیے ایک لیجیٹیمیٹ ٹارگٹ جو ہے وہ ایران نے قرار دیا. تو یہ وہ صورتحال ہے جس نے دیگر انٹرنیشنل پلیئرز کی انوالومنٹ جو ہے اس کو یا اس کی لائکلیہڈ جو ہے اس کو بڑھا دیا ہے. دمتری میدودیو کیا کہتے ہیں پہلے وہ ذرا دیکھ لیتے ہیں اور پھر ہم ان بیانات کو دیکھیں گے کہ جو بیانات اب سامنے آ رہے ہیں. رشیا کے جو دمتری میدودیو ہیں وہ کہتے ہیں کہ World War III will undoubtedly begin if Trump continues insane course of regime change. کہ ایران میں regime change کا جو راستہ اختیار کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے، اگر وہ اس کو جاری رکھتا ہے تو پھر تیسری عالمی جنگ، اس بات میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ وہ چھڑ جائے گی. ڈپٹی چیئرمین آف رشیاز سیکورٹی کاؤنسل سیز US پریزیڈنٹ میڈ گریو مسٹیک. بڑی سنگین غلطی کی ہے امریکہ کے صدر نے بائی اٹیکنگ ایران. تہران ول پرسو نیوکس ود ٹرپل دی انرجی آفٹر خامنائیز کلنگ. کہ سید علی خامنائی کی شہادت کے بعد اب ایران لائکلی ہے کہ وہ جو ایٹمی ہتھیار ہیں اس کی دوڑ میں شامل ہو جائے گا. ماسکو سے یہ خبر اب سے چند گھنٹے پہلے رپورٹ ہوئی ہے. میرے سامنے اس وقت انادولو ایجنسی جو ہے ترکی کی، اس سے میں یہ خبر آپ کے سامنے ریڈ آؤٹ کر رہا ہوں. World War III، تیسری عالمی جنگ جو ہے وہ چھڑ جائے گی اگر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس راستے پر سفر جاری رکھا جس راستے پر وہ کرمنلی چینجنگ پولیٹیکل ریجیمز اس پر جو ہے وہ چل رہے ہیں. جو ڈپٹی چیئرمین ہے رشیاز پاورفل سیکورٹی کاؤنسل، انہوں نے کہا اسپیکنگ ان این انٹرویو رشین اسٹیٹ نیوز ایجنسی تاس کو انٹرویو دیتے ہوئے دمتری میدودیو نے ڈسکرائب کیا واشنگٹن کے جو ایکشنز ہیں ایز اے وار بائی دا US اینڈ اٹس allies ٹو پریزرو گلوبل ڈومیننس. کہ وہ عالمی اثر و رسوخ جو امریکہ کھو رہا تھا اس کو برقرار رکھنے کے لیے امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے یہ جنگ چھیڑی ہے. اگر ٹرمپ اس راستے پر اپنا سفر جاری رکھتا ہے اور مختلف ممالک جو اس کی پالیسی سے مطابقت نہیں رکھتے اگر وہاں پر حکومتیں تبدیل کروانے کا سلسلہ جاری رکھتا ہے تو پھر تیسری عالمی جنگ جو ہے وہ چھڑ جائے گی. اینڈ اینی ایونٹ کوڈ بی دا ٹریگر. اینی ایونٹ، انہوں نے زور دے کے یہ کہا کہ کوئی بھی ایک واقعہ پھر ایسا ہوگا کہ جس سے یہ عالمی جنگ میں تبدیل ہو جائے گا. میدودیو کی جو اسیسمنٹ ہے اس کے مطابق امریکہ کی ولنریبلٹی اسرائیلی آفیشلز وہ بڑی حد تک بڑھ گئی ہے کیونکہ ایران نے اب اس کو ایک مقدس جنگ کا درجہ دے دیا ہے. دا فیکٹ دیٹ دی ایرانینز ہیونٹ ریسپونڈڈ ٹو سیریسلی یٹ، کہ ابھی تک بہت زیادہ سیریس ہو کر سنجیدگی سے ایران جو ہے وہ بھی وہ نہیں کر رہا، اس طریقے سے ایکٹ نہیں کر رہا، لیکن وہ ایک اینشنٹ سویلائزیشن ہے، بڑی قدیم تہذیب ہے ایران کی اور اس کو بچانے کے لیے وہ ہر حد تک جائیں گے. میدودیو جو روس کے صدر رہ چکے ہیں 2008 سے 2012 تک اور بڑے قریبی تصور ہوتے ہیں ولادیمیر پوٹن کے، اور دمتری میدودیو وہ شخص ہیں جب بھی کوئی بیان دیتے ہیں تو پرسنلی ڈونلڈ ٹرمپ ان کو جواب جو ہے وہ اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے دیتے ہیں. تو مطلب اٹس اے سیریس تھنگ جو دمتری میدودیو کی طرف سے کہی جا رہی ہے. ود ہز ڈیسیژن ہی پٹ آل امریکنز انڈر پوٹینشیل تھریٹ. انہوں نے کہا کہ دمتری میدودیو نے کہا کہ یہ جو ڈیسیژن لیا امریکہ نے، ڈونلڈ ٹرمپ نے، اس نے تمام امریکیوں کو خطرے میں ڈال دیا ہے. ایون ڈسپائٹ دا فیکٹ دیٹ دی ایرانین رجیم از ناٹ لائکڈ ان نیبرنگ عرب کنٹریز. اس کے باوجود ایران جو ہے ان کے لیے ایک بڑا سیریس تھریٹ بن سکتا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جو آیت اللہ سید علی خامنائی ہیں تھے
وہ 300 ملین شیعہ پاپولیشن جو ہے، 30 کروڑ سے زائد شیعہ پاپولیشن ان کے روحانی پیشوا کا درجہ رکھتے تھے، اور اب ان کو شہید کر دیا گیا ہے. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کے نتائج امریکہ کے لیے کیا ہوں گے. پھر انہوں نے ظاہر ہے کہ اسی کی کنٹینیوٹی میں گفتگو کی. آگے چلتے ہیں جو 2-3 مزید ایسے بیانات جس سے اس کانفلکٹ کے ایک وائڈر کانفلکٹ میں تبدیل ہونے کا امکانات بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اگین روس کی ہی کے فارن منسٹر سرگئی لاوروو، انہوں نے وارننگ دی ہے کہ جو ایران کے اٹیکس ہیں could unleash nuclear arms race in the region، کہ خطے میں ایٹمی اسلحے کے حصول کی دوڑ جو ہے اس کو ہوا دے گا جو ایران کے اوپر اٹیکس ہیں. رشین فارن منسٹر سرگئی لاوروو، میں ویڈیو جو ہے اذان کے احترام میں ویڈیو یہاں پر پاز کر رہا ہوں، اس کے بعد فوراً کنٹینیو کریں گے. جی، تو سرگئی لاوروو جو ہیں انہوں نے کہا کہ اس سے خطے میں ایٹمی دوڑ جو ہے، ایٹمی اسلحے کے لیے دوڑ شروع ہو جائے گی، اور جو وائڈننگ کانفلکٹ ہے اس ریجن میں اس سے نیوکلیئر پرولیفریشن کا خدشہ اور خطرہ بڑھ جائے گا. اب نیوکلیئر پرولیفریشن یعنی ایٹمی پھیلاؤ، ایٹمی اسلحہ یا ایٹمی ٹیکنالوجی جو ہے اس کا دیا جانا وہ کہاں سے ممکن ہے، جن کے پاس آلریڈی موجود ہے. اور امریکہ کے جو اتحادی ہیں اس کے علاوہ جو دوسرا گروپ ہے اس میں اگر کسی کے پاس جائے گی تو وہی ممالک ہیں جن کے پاس نیوکلیئر ٹیکنالوجی یا نیوکلیئر بامز، نیوکلیئر جو پاور ہیں، ڈکلیئرڈ نیوکلیئر پاورز ہیں، اس میں روس شامل ہے، اس میں چائنا شامل ہے، اس میں نارتھ کوریا شامل ہے. پاکستان اس وقت اس کانفلکٹ میں ایگزیکٹلی دونوں طرف جو ہے وہ کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے. تو پاکستان اس وقت کسی کا حصہ نظر نہیں آتا. تو اس ساری صورتحال میں جو پرولیفریشن ہے اس کا مطلب یہی ہوگا کہ ایران کے اوپر جو پریٹیکسٹ ہے جس کو استعمال کیا گیا ایران پر حملے کے لیے، وہ ایٹمی اسلحے کے حصول کا دھوکہ یا ڈرامہ بنایا گیا امریکہ کی طرف سے کہ یہ کیا جا رہا تھا. اب دیکھیں جو خاص طور پر ابھی اٹیکس ہوئے ہیں اس میں نتانز جو نیوکلیئر فیسلٹی ہے اس کی جو انڈر گراؤنڈ ٹنلز ہیں یا اس کی جو انٹرنس کا گیٹ ہے اس کو نشانہ بنانے کی جو تصدیق ہے وہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی نے بھی کر دیا ہے. وہاں پر انہوں نے تابکاری کے کوئی اثرات نہیں دیکھے. پھر جو روس کی ایجنسی ہے جو دیکھتی ہے ایٹمی تمام معاملات کو، انہوں نے کنفرم کیا ہے کہ بشہر وہ نیوکلیئر فیسلٹی جو رشیا نے قائم کی ہے نیوکلیئر انرجی کے لیے، پاور پلانٹ وہاں پر موجود ہے. بشہر وہ ایران کا صوبہ، اس کا اور صوبے کا وہ شہر جس کے نام پر وہ صوبہ ہے، بشہر جو ہے وہ اگین اوپن اپ ہوتا ہے انٹو دی اسٹریٹ آف ہورموز، اور وہاں پر اٹیکس جو ہے وہ کنفرم کیا ہے. 100 سے زائد اپنے اہلکار جو وہاں پر کام کر رہے تھے ان کو روس وہاں سے پہلے ہی نکال چکا ہے. اس اٹیک کو کنفرم کیا ہے رشیا نے کہ وہاں پر اٹیک ہو چکا ہے. ابھی تک وہاں پر کتنا نقصان ہوا ہے اس کے اوپر ابھی ظاہر ہے کہ تفصیل موجود نہیں ہے، لیکن اگر ایسا کچھ ہوتا ہے اور تابکاری ریڈیو ایکٹیویٹی جو ہے وہ وہاں پر ہو جاتی ہے، کوئی لیکیج ہو جاتی ہے، تو اس صورت میں یقیناً پھر معاملہ جو ہے وہ ریجنل پلیئرز تک پہنچ جائے گا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اسی ساری صورتحال میں حزب اللہ کا بیان، پھر سعودی عرب کا جو بیان ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ایک تو حزب اللہ نے یہ کہا ہے کہ جو ایرا آف پیشنس ہیز اینڈڈ، کہ صبر جو ہے اس کا دور، اس کا وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا. ایک سینئر حزب اللہ آفیشل نے گفتگو کرتے ہوئے الجزیرہ کے ساتھ ان کو یہ کنفرم کیا کہ جو حالیہ حملے ہیں انہوں نے حزب اللہ کے پاس کوئی آپشن نہیں چھوڑا کہ وہ مزاحمت کی طرف لوٹنے کے سوا کوئی آپشن جو ہے وہ نہیں چھوڑا. اسرائیل چاہتا ہے کہ کھلی جنگ ہو تو پھر سو لیٹ اٹ بی این اوپن وار. محمد نے یہ گفتگو کی، ایڈنگ دیٹ دی ایرا آف پیشنس ہیز اینڈڈ. دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو سعودی عرب ہے اس نے ایمبیسی پر اٹیک جو ریاض میں ہوا امریکی سفارت خانے پر، اس پر بیان جاری کرتے ہوئے جو ریاکشن دیا ہے، وی ہیو ریاکشن فرام سعودی عربیا's foreign ministry about the Iranian attack on the US embassy in Riyadh. In a statement, the ministry said it condemned the treacherous assault in the strongest term, کہ سخت ترین الفاظ میں ہم ایران کے حملے کی مذمت کرتے ہیں. It also said the kingdom reaffirms its right to take all measures to defend itself and its interests, including the option of responding to any aggression. Now, here it comes. جو سعودی عرب نے بیان دیا ہے، ابھی تک انہوں نے کہا کہ ہم ڈیفینسو اپروچ کے ساتھ چل رہے ہیں،
ہم تمام اقدامات اٹھائیں گے اپنے دفاع کے لیے، اپنے مفادات کے دفاع کے لیے، اور اس میں اب یہ آپشن بھی شامل ہے آف رسپونڈنگ ٹو اینی ایگریشن، کہ جہاں سے ایگریشن آ رہا ہے، جہاں سے اٹیک آ رہا ہے وہاں پر ہم بھی اٹیک کر سکتے ہیں. اف ٹائم کمز، اور ایسا کچھ اقدام ہوتا ہے تو پھر یہ کانفلکٹ جو ہے وہ سپل کر جائے گی، باہر نکل جائے گی اس برتن سے، کم از کم جس برتن میں ابھی تک یہ ہمیں کانفلکٹ نظر آ رہی ہے. ایران کا بیان اگین بڑا امپورٹنٹ ہے. ایران نے جو اب سے کچھ دیر پہلے ایرانی فارن منسٹری کی طرف سے بریفنگ دی گئی ہے، اس بریفنگ کے نتیجے میں یورپ کو وارن کیا ہے کہ یہ جو آگ لگی ہے یہ آپ کو لپیٹ میں بہت جلد لے لے گی. وی ہیو ناؤ جو اسماعیل باغی ہیں ایرانی فارن منسٹری کے اسپوکس پرسن، انہوں نے جو گفتگو کی اس کے پوائنٹڈ جو مین نکات ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ دے مسٹ اسٹاپ دا وار، انہیں ہر صورت میں جنگ روکنا ہوگی. ہم نے یہ جنگ شروع نہیں کی، ہماری جو چوائس تھی آغاز میں، جو ہمارا طریقہ کار تھا وہ سفارتکاری تھا، وہ ڈپلومیسی تھا. انٹرنیشنل کمیونٹی مسٹ ڈیسائیڈ، ان کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ اپنی ذمہ داری ادا کریں گے یا اس سے پہلے اپنی ذمہ داری ادا کریں گے کہ جب بہت دیر ہو جائے، بیفور اٹ از ٹو لیٹ. جو پروسیس ہے، جو شروع ہوا ہے، the process that has begun will soon engulf Europe، کہ بہت جلد یہ پروسیس، یہ جو عمل ہے یہ یورپ کو نگل لے گا. جو آگ امریکہ اور صہیونی رجیم نے لگائی ہے وہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی. All of Europe's approaches are contradictory. Any violation of the law and any breach of moral principles and the UN Charter will have consequences that affect every single human being on earth. اگر یورپی ممالک اس بات کو سمجھتے ہیں تو پھر انہیں اپنی جو state of indifference ہے اس سے باہر نکلنا ہوگا. UN Security Council has a clear and heavy duty کہ وہ کنڈیم کریں جو اگریشن جو جارحیت ایران کے خلاف کی گئی ہے، اور ڈفرینشیٹ کریں کہ جو اس ساری صورتحال میں جارح کون ہے اور اس اگریشن کا مقابلہ کرنے والا کون ہے. یہ بیان جو ہے وہ ایران کی فارن منسٹری کی طرف سے دیا گیا، اور ایران کی فارن منسٹری چاہے یہ بیان دے، کوئی اور بیان دے، جو وہاں پر قدس فورس ہے، جو وہاں پر پاسداران انقلاب ہیں، جو ایران کا سٹرکچر ہے، اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ جو جنگ ہے، اس جنگ کے خاتمے کے لیے اب کوئی آسان راستہ نظر نہیں آتا. اور عالمی پلیئرز، ریجنل پلیئرز، ان کی انٹری جو رابطہ ہوا ہے سید عباس عراقچی ایران کے فارن منسٹر کا چین کے فارن منسٹر وانگ وی کے ساتھ، اس سے جو سٹیٹمنٹ آئے تو ظاہر ہے کہ جو چینی شہری ایران میں موجود ہیں ان کی سلامتی کے حوالے سے، ان کی سیکیورٹی اور ان کے تحفظ کے حوالے سے ایشورنسز جو ہیں وہ مانگی گئیں، وہ دے دی گئیں، یہ گفتگو کی گئی. لیکن جو ایران کا رائٹ ہے انریچمنٹ کے حوالے سے اور پیسفل پرپزز کے لیے جو نیوکلیئر انرجی ہے اس کا استعمال، اس کے حوالے سے اس کو ڈیفینڈ کیا ہے چائنا نے، اور یہ بھی کہا ہے کہ ایران کو اپنے تحفظ کا، اپنے دفاع کا، اپنی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کا جو ہے وہ حفاظت کرنے کا ہر قسم کا جو ہے ان کے پاس رائٹ، حق جو ہے وہ ان کو حاصل ہے اقوام متحدہ کے آرٹیکل جو چارٹر ہے اس کے آرٹیکل 51 کے تحت. تو چین جو ہے وہ اگرچہ ابھی تک صرف ڈپلومیٹک اینڈ کے اوپر ایران کی سپورٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، اگرچہ اس کے اوپر بھرپور قسم کے الزامات لگ رہے ہیں کہ جو ایران ہے اس کو انٹیلیجنس کی فراہمی کہیں نہ کہیں چین کی طرف سے کی جا رہی ہے، اور اس کے بعد جو اس کا میزائل پروگرام ہے یا جو ڈرونز ہیں اس میں بار بار یہ الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں روس کا اور چین کا دونوں کا ہاتھ موجود ہے. اس سے تو وہ ابھی تک ڈینائی کر رہے ہیں، لیکن چائنا بہت زیادہ انڈیفرنٹ نہیں رہ سکتا. مکمل طور پر آبنائے ہرمز امریکہ اور امریکہ کے اتحادیوں کے کنٹرول میں چلی جائے، آئل کی جو فراہمی ہے وہ چوک ہونے لگ جائے، یہ چین کو سوٹ نہیں کرتا. اور موجودہ صورتحال میں دیگر جو انٹرنیشنل پلیئرز ہیں ان کی انٹری جو ہے وہ اب لگتا یہی ہے کہ اگر یہ جو جنگ ہے یہ پرسسٹ کرتی ہے، یہ اس طریقے سے چلتی ہے تو وہ پھر انیویٹیبل ہو جائے گا. اب کیونکہ ویڈیو بہت طویل ہو گئی ہے تو I'll stop here. آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت ایک لائیو سچویشن چل رہی ہے مختلف حملوں کی، اور اب ایگزیکٹ نمبر آف میزائلز کتنے کہاں پر گرے ہیں، کتنے انٹرسیپٹ ہوئے ہیں، اور اس کی کتنی قیمت ایران کو اور کتنی قیمت اس کے اتحادیوں کو دینی پڑی ہے، یہ تفصیلات بھی ساتھ ساتھ آ رہی ہیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس کے اوپر بھی بات کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.